اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علیہ حبیب محمد و علیہ وسلم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید ہے کہ آپ حضرات خیریت سے ہوں گے میں حکیم صفدر تبسم حسین صفدر ہربل کلینک کی جانب سے آپ سے مخاطب ہوں اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل آج ساری رات ہم بستری کرنے والا بہترین آسان نسخہ آپ کی خدمت میں پیش کرنے والا ہوں صرف ایک چمچ ایک گلاس دودھ میں ڈال کر رات کو سوتے وقت پی لیں ساری رات ہم بستری کے مزے لیں سب سے پہلے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں تاکہ دوسرے ضرورت مند حضرات بھی اس سے فائدہ اٹھائیں میرے اور آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنے مباشرت کا شوقین ہونا انسان کی فطرت میں ہے اور پھر مباشرت میں بھی انسان ٹائمنگ ڈھونڈتے ہیں زیادہ دیر تک ٹائمنگ کرنا مباشرت کرنا چاہتے ہیں اتنی ٹائمنگ ہو کہ ہم ساری رات مباشرت کریں دو دو تین تین گھنٹے مباشرت کریں لیکن اس کے لیے جو ادویات بازار میں دستیاب ہیں وہ کیمیکل شدہ زہریلے کیمیکل شدہ مواد سے تیار کردہ ہیں ویاگرا گولی لوگ کھاتے ہیں آج کل ایک دیسی ویاگرا انڈین وہ مارکیٹ میں آئی ہوئی ہے خدا را یہ چیزیں جو ہیں یہ کبھی بھی استعمال نہ کریں آپ کے گردوں کو فیل کر دیں گی پھر ساری عمر ڈائلسس کروا کر ایک دردناک موت آپ کا مقدر بن جائے گی میں کبھی بھی اس کا مشورہ نہیں دوں گا کہ آپ ٹائمنگ کے لیے بازاری نشہ آور چیزیں اور کیمیکل شدہ چیزیں استعمال کریں اس کے لیے آج آپ کو ایک انتہائی آسان سا نسخہ بتا رہا ہوں آپ رات کو صرف ایک گلاس دودھ میں ایک چمچ ڈال کر پی لیں اور آپ کی ٹائمنگ جو ہے وہ بے بہا ہو جائے گی ساری رات بے شک لگے رہیں آپ نے لینا ہے سل مصری 50 گرام موسلی سفید 50 گرام اور تخم سریالہ 50 گرام صرف یہ تین چیزیں تینوں کو بریک پیس کر آپ نے ایک گلاس دودھ میں ایک چمچ استعمال کرنی ہے اور کھانا کھانے کے 4 گھنٹے بعد رات کو سوتے وقت دودھ میں ڈال کر پی لیں انشاءاللہ ساری رات کریں اور مزہ لیں اور دعاؤں میں یاد رکھیں اللہ حافظ